السلام علیکم، ریٹائرمنٹ سے متعلق سوالات اور ان کے جوابات۔ آج ہمارا ٹاپک پری میچیور ریٹائرمنٹ پہ ہے۔ ہم اسے فیڈرل گورنمنٹ کے سروسز رولز کی روشنی میں دیکھیں گے۔ ویلکم ٹو آور چینل پیفا آن لائن، اٹس فنڈامنٹل رول اینڈ سروسز رولز۔ آج ہم پری میچیور ریٹائرمنٹ پہ بات کریں گے۔ پری میچیور یا قبل از وقت ریٹائرمنٹ کیا ہوتی ہے، آپشن کب ایکسرسائز کیا جاتا ہے، کتنی دفعہ کر سکتے ہیں، ایک دفعہ کر لیا جائے تو کیا دوسری دفعہ یہ آپشن ایکسرسائز کیا جا سکتا ہے یا نہیں۔ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، ان پہ کمنٹس کریں، اپنے کوسچن سینڈ کریں اور نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں۔ چلتے ہیں ٹاپک کی طرف۔ What is the premature retirement? Can second option of the premature retirement be exercised? Premature retirement ایسی ریٹائرمنٹ ہے جو قبل از وقت ہے۔ روٹین میں جو ریٹائرمنٹ کا پیریڈ ہے وہ 60 سال کی عمر پہ ہے، لیکن اگر کوئی گورنمنٹ سرونٹ 25 سال کی کوالیفائنگ سروس پہ پینشن لینا چاہتا ہے تو ایسی ریٹائرمنٹ کو پری میچیور ریٹائرمنٹ کہا جاتا ہے۔ یہ گورنمنٹ سرونٹ اپنی آپشن پہ لیتا ہے۔ ہم یہ دیکھیں گے کہ کیا ایک دفعہ یہ آپشن ایکسرسائز کر کے اسے واپس لیا جا سکتا ہے یا نہیں۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن ہیز ڈیسائیڈڈ دیٹ دا پارشل موڈیفیکیشن آف دا ایگزسٹنگ رولس اینڈ آرڈرز، اف اے گورنمنٹ سرونٹ وڈرا ہز ایپلیکیشن فار پری میچیور ریٹائرمنٹ اور موڈیفائز دا ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ بفور اٹس ایکسیپٹنس بائی دا کمپیٹنٹ اتھارٹی، دا ایپلیکیشن اور دا ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ شیل بی ڈیمڈ ٹو ہیو بین وڈڈران اور موڈیفائڈ ایز دا کیس میں بی۔ یہ 1981 اپریل 12 کی ججمنٹ ہے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی کہ جب تک کمپیٹنٹ اتھارٹی اس آپشن آف پری میچیور کو ایکسیپٹ نہیں کرتی، اس سے پہلے پہلے اگر گورنمنٹ سرونٹ اپنی اس آپشن کو وڈرا کرنا چاہے یا اپنی ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ کو چینج کرنا چاہے تو ایسا کیا جا سکتا ہے۔ یہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے اسے الاؤ کیا ہے۔ ابھی ریسنٹلی 8 نومبر 2019 کو ایک اور کلیریفیکیشن آئی، یہ ایم اے جی کی طرف سے ایک کلیریفیکیشن مانگی گئی تھی، تو فائنانس ڈویژن نے اس پہ یہ میمورینڈم، آفس میمورینڈم ایشو کیا ہے۔ تو اس میں بتایا یہ گیا کہ سیکنڈ آپشن آف پری میچیور ریٹائرمنٹ از ناٹ الاؤڈ ونس گورنمنٹ سرونٹ ہیز آلریڈی وڈڈران ہز فرسٹ آپشن آف پری میچیور ریٹائرمنٹ۔ ایک دفعہ وہ پہلے وڈرا کر چکا ہے آپشن کو، اب وہ سیکنڈ ٹائم کر کے اسے وڈرا نہیں کر سکتا۔ اس میں لیکن ایک اور وضاحت دی گئی ہے کہ اگر وہ گورنمنٹ سرونٹ چاہے تو وہ انکیشمنٹ اور ایل پی آر کے اپنی ایج کمپلیٹ ہونے پہ سپرانویشن کی ڈیٹ پہ ایز اے فریش کیس سبمٹ کر سکتا ہے، ایکسرسائز کر سکتا ہے۔ یہ اس نوٹیفیکیشن کا عکس ہے جو فائنانس ڈویژن کی ویب سائٹ پہ اویلیبل ہے۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ پیفا آن لائن۔ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہماری ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔